بسم الله الرحمن الرحيم. सब्सक्राइब कीजिए के ओरई को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप तक। हम सब गरीब नवाज वाले हैं, है ना? आला हजरत वाले भी हैं, सरकारे मदारे पाक भी हमारे, सरकारे मकबूल शरीफ, सरकारे कालपी सारे हमारे, सारे वलियों के नाम पर एक बार पूरे नवाज ने कह दी आखिरी नवाज सरकार गरीब नवाज के नाम पे हम एक बार कह दी आखिरी नवाज चाहने वाले का ईमान बने बैठे हैं, चाहने वाले का ईमान बने बैठे हैं, हर मुसलमान की वो जान बने बैठे हैं, चाहने वाले का ईमान बने बैठे हैं, हम गरीब वाले की वो जान बने बैठे हैं। और हिंदू वाले मेरे ख्वाजा की करामत देखो, हिंदू वाले मेरे ख्वाजा की करामत देखो, आज से साले से संतान बने बैठे हैं, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے آقا الامدار مدینے کے تاجدار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ غریبوں کے غمخوار، آئیے ایک بار مچل کے باواز بلند پڑھ کے اپنے اللہ کی بارگاہ میں، اگر آپ لوگ نے درود پاک کا نذرانہ پڑھا اور اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا، اللہ ارشاد فرماتا ہے 80 سال کے گناہ اس بندے کے معاف کر دیے جاتے ہیں. ایک بار اپنے نبی کی شان میں محبت سے آپ لوگ درود شریف کا نذرانہ پیش کر کے پڑھیے. بابا نے بزرگ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خیالے آپ سننے کی موڈ میں ہیں. بہت سبحان اللہ، سبحان اللہ کی خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے، خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے، نبی کے حکم کا دل انتظار کرتا ہے. کوئی کرے یا نہ کرے ذکر شافعِ محشر، کوئی کرے یا نہ کرے ذکر شافعِ محشر، نبی کا ذکر تو خود پروردگار کرتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، نبی کا ذکر تو خود پروردگار کرتا ہے. ایک شاعر ارشاد کرتا ہے، خود مانتا ہے کہ تم مصطفیٰ کو، ایک مولوی کہہ رہے ہیں کہ تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں، تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں، یہ کہہ کر ایک مولوی شیطان ہو گیا، یہ کہہ کر ایک مولوی شیطان ہو گیا. میں نے نبی کو یاد کیا جب نماز میں، میں نے نبی کو یاد کیا جب نماز میں، کعبہ میری نماز پر قربان ہو گیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ،
حضرت یزید کیا ہوگی؟ خود یزید کا بیٹا کہے حسین زندہ باد۔ ایک بار درود پاک کا نذرانہ پڑھو، اللهم صل علی سیدنا مولانا۔ گنبد خضرا کا بلبل ہوں، نعت سناتا جاؤں گا۔ گنبد خضرا کا بلبل ہوں، نعت سناتا جاؤں گا۔ میں دنیا والوں